अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान ताल्लुकात कशीदा हैं और ये आप जानते हैं। और इस सिलसिले में जब पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान ताल्लुकात ख़राब हैं तो हमने देखा कि चीन की तरफ से कुछ अहम फ़ैसले लिए गए। उसमें एक हमने फ़ैसला देखा कि जब सितंबर में चीन वो पहला मुल्क बन गया जिसने बाकायदा तौर पर जो अपना सफ़ीर है वो काबुल के अंदर तैनात किया। और जब उन्होंने अपना सफ़ीर वहाँ पे तैनात किया तो इस हवाले से ये ख़बरें या आप कह सकते हैं कि स्पेकुलेशन होना शुरू हो गई कि क्या चीन बाकायदा तौर पर अफ़गान तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करने जा रहा है, क्योंकि यकीनी तौर पर चीन के अलावा जो वहाँ पर बाकी सिफारती मिशन है दूसरे मुल्कों के, उसमें पाकिस्तान भी शामिल है, इवन यूरोपियन यूनियन और बाकी कुछ ममालिक, बावजूद इसके कि अफ़गान तालिबान अगस्त 2021 में वहाँ पे इक़्तिदार में आए हैं, वो अपनी डिप्लोमेटिक प्रेजेंस तो उन्होंने मेंटेन की है, लेकिन किसी भी मुल्क ने बाकायदा तौर पर अपना सफ़ीर जो है वो तैनात नहीं किया। क्योंकि जब आप सफ़ीर तैनात करते हैं तो इसका मतलब है कि आप उस हुकूमत को तस्लीम कर रहे हैं। लेकिन इस हवाले से उस वक्त भी हमने देखा कि चीन की तरफ से कोई वजाहत तो सामने नहीं आई। लेकिन हाल ही में हमने देखा कि फिर चीन की तरफ से एक और स्टेप लिया गया, और वो ये था कि चीन ने बाकायदा तौर पर अफ़गान तालिबान की तरफ से जो एम्बेसडर तैनात किया गया बीजिंग में, उसको उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। यानी कि बाकायदा तौर पर जो अफ़गान तालिबान के एम्बेसडर हैं, उन्होंने कुछ रोज़ पहले ही अपने जो डिप्लोमेटिक क्रेडेंशियल्स हैं वहाँ पे चाइनीज़ हुक्काम को उन्होंने पेश किए। और इस तरह से चीन वो वाहिद मुल्क बन गया जहाँ पर ना सिर्फ उन्होंने काबुल के अंदर अपना एक फुल फ्लेज एम्बेसडर तैनात किया, बल्कि अफ़गान तालिबान ने भी अपना जो एम्बेसडर है वो चीन के दारुल हुकूमत बीजिंग में तैनात किया। तो उसके बाद अगेन इन खबरों को या जो एनालिसिस थे उनको तक़वियत मिली कि शायद चीन जो है जस्ट वन स्टेप अवे फ्रॉम रिकग्नाइजिंग अफ़गान तालिबान गवर्नमेंट। और पाकिस्तान के लिए यकीनी तौर पर और जो फॉलो करते हैं इस खत्ते की पॉलिटिक्स, उनके लिए हैरान कुन और परेशान कुन इसलिए भी बात थी क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान के अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात बिल्कुल भी ठीक नहीं हैं। और चीन की तरफ से ये जो फैसले हैं, यकीनी तौर पर उससे तासुर ये मिला कि शायद जो पाकिस्तान के इवन दोस्त ममालिक हैं वो अफ़गानिस्तान और अफ़गान तालिबान के हवाले से जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है उसकी तायीद नहीं करते। लेकिन आज चीन की तरफ से एक अहम बयान सामने आया है जिससे ये वाज़ेह हुआ है कि चीन इस वक्त पाकिस्तान के साथ खड़ा है। अफ़गानिस्तान या अफ़गान तालिबान के साथ वो कलअदम तरीके तालिबान पाकिस्तान वाला मामला हो, या फिर जो तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करने के हवाले से हो। तो जो बयान, जो स्टेटमेंट चीन की वज़ारत ख़ारजा की तरफ से आज सामने आया है वो बहुत सिग्निफिकेंट है, जिसमें ये वाज़ेह हो गया है कि चीन की तरफ से जो भी स्टेप लिया गया था अपना सफ़ीर तैनात करने का, या अफ़गान तालिबान की हुकूमत ने जो एम्बेसडर तैनात किया चीन के अंदर, उसके हवाले से चीन ने वाज़ेह किया है कि इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि चीन जो अफ़गान तालिबान की हुकूमत है उनको वो तस्लीम कर रहा है। और इस हवाले से वाज़े तौर पर चीन ने कुछ जो शराइत हैं या कंडीशंस हैं वो रखी हैं कि जिसके बाद ही चीन इस बारे में सोचेगा कि क्या अफ़गान तालिबान की हुकूमत को तस्लीम किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए। उन इक़दामात में ये जो शराइत है उसमें जो चीन के वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान हैं उनकी तरफ से जो बयान सामने आया है उसमें उन्होंने ये वाज़ेह किया है कि जो अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत है उनको वहाँ पर जो सियासी इस्लाहात हैं उनको मुतारफ़ करवाना पड़ेगा, वहाँ पे जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है उसको बेहतर करना पड़ेगा। और इम्पॉर्टेंटली ये एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि जो अफ़गानिस्तान के पड़ोसी ममालिक हैं उनके साथ ताल्लुकात को बेहतर करना पड़ेगा। सिर्फ ऐसी ही सूरत में अफ़गान तालिबान की हुकूमत को तस्लीम किया जा सकता है। दो के जो चीन की जो सिफारतकारी है वो हमेशा एक सटल वे में जो मैसेज है या पैगाम है वो देते हैं, और उसमें वो ये कह रहे हैं कि चीन हमेशा हमेशा से ये इस बात पे यकीन रखता है कि अफ़गानिस्तान को तन्हा नहीं छोड़ा जा सकता या उसको एक्सक्लूड नहीं किया जा सकता बैनुल-अक़वामी जो बिरादरी है। लेकिन उसके साथ उन्होंने चीन के
وزارت خارجہ کے جو ترجمان ہیں انہوں نے اس بات کو دہرایا کہ یہ امپورٹنٹ ہے کہ اس حوالے سے جو افغان طالبان کی حکومت سے بین الاقوامی برادری کی توقعات ہیں، اور وہ توقعات بڑی واضح ہیں۔ ایک کہ افغانستان اپنی سرزمین استعمال نہیں ہونے دے گا کسی بھی ملک کے خلاف، پھر اس کے ساتھ وہ ایک انکلوسیو گورنمنٹ کا قیام عمل میں لائیں گے، یعنی کہ جو تمام وہاں پر جو گروپس ہیں، پولیٹیکل فورسز ہیں، ان کو حکومت کے نظام میں شامل کیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو امپورٹنٹ میسج جو چائنا کی طرف سے افغانستان کی حکومت کے لیے ہے، اور انہوں نے جو ترجمان ہیں چین کے وزارت خارجہ کے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ کابل ہمیشہ سے افغانستان کے اوپر یہ زور دیتا رہا ہے کہ وہ افغانستان میں جو دہشت گرد گروہ ہیں ان کے خلاف بھرپور طریقے سے کارروائی کرے، اور جو دنیا ہے، جو ممالک ہیں ان کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرے، اسپیشلی جو ہے جو نیبرنگ کنٹریز ہیں ان کے ساتھ تعلقات کو وہ بہتر کریں، اور ان کے جو کنسرنز ہیں ان کو ایڈریس کیا جائے۔ اور جب یہ کنسرنز ایڈریس جو افغان طالبان کی حکومت کرے گی انٹرنیشنل کمیونٹی کے پڑوسی ممالک کے، تو نیچرلی چین کا یہ کہنا ہے کہ پھر ان کی جو ریکگنیشن ہے بین الاقوامی سطح پر وہ ہو جائے گی۔ تو جو سفارتی ذرائع ہیں ان کا یہ ماننا ہے کہ یہ واضح طور پر افغان طالبان حکومت کے لیے ایک پیغام ہے۔ اور جب انہوں نے ذکر کیا، چین کے وزارت خارجہ کے ترجمان نے جو ذکر کیا کہ پڑوسی ممالک کے جو خدشات ہیں یا ان کے ساتھ تعلقات کو بہتر کیا جائے، تو ان کا جو اشارہ تھا وہ پاکستان کی طرف سے تھا۔ اور پاکستان آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت اس کے بڑے سیریس کنسرنز ہیں ریگارڈنگ افغان طالبان، اور خاص کر کے جو کالعدم تحریک طالبان پاکستان ہے، پاکستان کا یہ ماننا ہے کہ وہاں پر ان کے ٹھکانے بھی موجود ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان یہ بھی بارہا یہ بات کہہ رہا ہے کہ اب افغان طالبان باقاعدہ طور پر ٹی ٹی پی کی پشت پناہی بھی کر رہے ہیں۔ اور اس بیچ جب ظاہر ہے کہ یہ چین کی طرف سے کچھ اقدامات لیے گئے، جب اپنا سفیر انہوں نے تعینات کیا، پھر افغان طالبان نے اپنا سفیر بھیجا بیجنگ کے اندر، تو شاید یہ لگا کہ جو چین ہے وہ پاکستان کو اس مشکل صورتحال میں تنہا چھوڑتا جا رہا ہے۔ لیکن آج کے اس بیان سے یہ واضح ہو گیا ہے کہ باوجود اس کے کہ چین جو انہوں نے حالیہ فیصلے لیے ہیں، لیکن وہ کسی بھی طرح سے افغان طالبان حکومت کو کوئی رعایت دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور کلیئرلی انہوں نے کچھ شرائط رکھی ہیں کہ جس کے بعد ہی افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم کیا جا سکتا ہے۔ اور اس میں جو ایک اہم شرط ہے کہ پاکستان کے حوالے سے یا پاکستان کے جو سیکیورٹی کنسرنز ہیں ریگارڈنگ کالعدم تحریک طالبان پاکستان، اس کو ہر صورت میں ایڈریس کیا جائے۔ یہ آئی تھنک ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے، اور جہاں تک میری معلومات ہیں کہ پاکستان اور جو چین کی حکومت ہے اس حوالے سے آپس میں قریبی رابطوں میں ہیں، کیونکہ پاکستان سمجھتا ہے کہ اگر پاکستان کے علاوہ کوئی اور ملک اپنا جو اثر و رسوخ ہے وہ استعمال کر سکتا ہے افغان طالبان کی حکومت پر، ان کو مجبور کر سکتا ہے کہ وہ ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کریں، تو وہ چین ہے، کیونکہ چین کے پاس ایک اکنامک لیوریج بھی ہے، کیونکہ افغانستان کو پتہ ہے کہ ایک ایسے موقع کے اوپر جب انٹرنیشنل کمیونٹی انہیں ریکگنائز نہیں کر رہی، اور وہاں پر جو ہیومینیٹیرین اور جو اکنامک سچویشن ہے، اگر وہاں سے اس سے انہوں نے باہر نکلنا ہے تو وہ صرف اسی صورت میں ممکن ہے کہ جب چین جیسا ملک جو ہے وہاں پر سرمایہ کاری کرے۔ اور اس حوالے سے چین دلچسپی بھی رکھتا ہے، لیکن اس طرح کی جو تمام سرمایہ کاری ہے، جو انویسٹمنٹ ہے، اس کا دار و مدار اس بات پر ہے کہ افغان طالبان کی حکومت انٹرنیشنل کمیونٹی کے کنسرنز کو کہاں تک ایڈریس کرتی ہے، اور امپورٹنٹلی پڑوسی ممالک، اور پڑوسی ممالک کے اندر پاکستان کے جو کنسرنز ہیں ان کو کس طریقے سے ایڈریس کرتی ہے۔ تو چین کی طرف سے ایک واضح پالیسی سٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے کہ جس میں یہ بات بڑی واضح ہے کہ اس صورتحال کے اندر جب پاکستان اور افغان طالبان کے تعلقات کشیدہ ہیں، تو آپ اس کو یہ انٹرپریٹ کر سکتے ہیں کہ چین نے اس موقع کے اوپر پاکستان کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا ہے، اور پاکستان کے جو بھی ڈیمانڈز ہیں وہ چین نے دہرائی ہیں، اور وہ چین سمجھتا ہے کہ افغان طالبان کو جو پاکستان کے جو کنسرنز ہیں
ان کو ایڈریس کرنا چاہیے۔ یقینی طور پر اس سے جو افغان طالبان کے اوپر ایک دباؤ بڑھے گا، اور کیا اس دباؤ کے نتیجے میں وہ پاکستان کے جو کنسرنز ہیں ان کو ایڈریس کریں گے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ بہرحال یہ ایک امپورٹنٹ جو ایک پالیسی سٹیٹمنٹ ہے چین کی طرف سے آیا ہے، جس میں بڑا واضح ہے کہ چین بالکل بھی جلدی میں نہیں ہے، اور نہ ہی ابھی اس فیصلے کے قریب ہے کہ وہ افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم کرنے جا رہا ہے۔ اور جب بھی یہ فیصلہ ہوگا وہ اسی صورت میں ہوگا جب افغان طالبان جو پری کنڈیشنز ہیں ان کو میٹ کرے گا، اور اس کے بعد ہی افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم کیا جائے گا۔ آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔